السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ 8 جون کی ویڈیو ہے، شاہ محمد کا ڈیرہ ہے، عبدالستار ان کا گڈ نیم ہے۔ ویسے بڑے بندے پریشان ہو جاتے ہیں آئی ڈی کارڈ دیکھ کے، ٹینشن نہیں لینی، بندہ وہی ہے۔ 2 بچھڑی ہیں، فریزن کراس بڑی بچھڑی ہیں، دیکھ لیں ماشاء اللہ، 5 بند تقریباً میچ ویٹ میں کھڑی ہیں، لیکن یہ قربانی پہ نہ لگائیں۔ شاہ محمد کہتا ہے کہ ان کو گائیاں بنائیں، مناسب قیمت میں دونوں جوڑا دو ہیں، دوسری بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ ان کی مکمل ویڈیو منگوا لیں شاہ محمد سے، آپ کو آسانی رہے گی۔ یہ دوسرے نمبر پہ آ گئی، وزن بھی ہے، قد کاٹ بھی ہے، ہائٹ بھی ہے، لینتھیں بھی ہیں اور فرسٹ ٹائمر ہے۔ مین چیز ہے کہ ینگ ہیں، باقی نصیب ہوتے ہیں ہر بندے کے، وہاں پر تو بندہ لڑ نہیں سکتا۔ جانور اچھے ہیں، نسل میں پورے ہیں، باقی آپ کی قسمت ہے کہ دودھ کتنا کریں گے۔ دودھ کے میں ایسے نہیں آپ کو شوشے چھوڑ سکتا۔ اگر گائیاں یہ دونوں بچھڑیاں لیتے ہیں تو شاہ محمد کہتا ہے کہ 3,90,000 کی جوڑی مل جائے گی آپ کو، 3,90,000 کی، جبکہ سونے کے بعد یہ 1 بچھڑی 4 لاکھ کی ہے۔ سونے کے بعد 1 بچھڑی 4 لاکھ کی ہے۔ یہ آگے ہیں بچھڑے، بچھڑے بھی 4-5 ہیں، چھوٹے چھوٹے کلپ ہیں۔ میں نے اس کو تیز کیا ہے تھوڑا سا ویڈیو کو، آپ صرف پرنٹ دیکھ لیں، ناف جلر دیکھ لیں، یعنی کہ جو بھی تانا آپ کو پسند آئے گا وہ آپ ان کے ساتھ ڈیسائڈ کر لیں، فائنل کر لیں۔ وزن وغیرہ آپ کو اندازہ ایک شاہ محمد بھی دے دیں گے۔ دوسرے نمبر پہ اصل اندازہ آپ نے خود لگانا ہے ویڈیو کال کر کے۔ آپ کے ساتھ سکرین کے اوپر جو 027 والا نمبر ہے یہ شاہ محمد کا ہے، باقی جو نمبر ہے نیچے والا وہ ان کے بھائی ہیں مشتاق بھائی، ان کا نمبر ہے۔ یہ دوسرے نمبر پہ بچھڑا آ گیا، اچھے بچھڑے ہیں، چولستانی ناف جلر والے، قربانی 2023 کے لیے ہیں۔ وزن دیکھ لیں، منہ سے دانت چیک کر لیں، دوندے ہیں، چوگے ہیں، جو بھی ہوگا سامنے آ جائے گا، اس میں کچھ چھپتا نہیں ہے۔ ویڈیو کال میں بندہ بھی کھڑا ہے، بندہ بھی آپ کو بتا کے دے گا، ایسے نہیں ہے کہ آپ کو چیپ دے اور چھپا کے دے، اس طرح کا بندہ نہیں ہے۔ باقی نمبر ہیں سکرین کے اوپر، مزید آپ ان سے ڈیٹیل لے لیں۔ بچھڑے بھی ہیں، گائیاں بھی ہیں، میں آپ کو وہ بھی چیک کروا دیتا ہوں۔ یہ وہ فریزن گائیاں جو آپ کو پہلے دکھائی تھیں، اصل میں یہ سارا ایک ہی کھرلی کے اوپر مال بندھا ہوا ہے، تو میں نے اس کو کمبائن کر لیا ہے۔ یہ شاہ محمد نے مجھے چھوٹے چھوٹے کلپ بھیجے تھے، ان کی مکمل ویڈیو آپ کو شاہ محمد سے مل جائے گی۔ یہ آ گئی چولستانی گائے، ناف جلر بڑی ہے۔ گائیوں کے معاملے میں شاہ محمد کا اپنا اسٹینڈرڈ ہے ایک، اور شاہ محمد کہتا ہے کہ بچھڑوں اور گائیوں کی جو پرائز کی ہے ٹوٹل، آپ 2 لاکھ سے لے کے 3,30,000 روپئے تک ان کی کہہ رہے ہیں کہ ڈیمانڈیں ہیں، 2,00,000 سے لے کے 3,30,000 روپئے تک یعنی کہ ان کی ڈیمانڈیں ہیں۔ ان کی ریٹ تڑوا لیں شاہ محمد سے، ان کو بولیں کہ جو 8 جون کو آپ کے جانور لگے ہیں، 2 فریزن گائیاں ہیں، 2 سائی والی چولستانی گائیاں ہیں بڑی، اور بچھڑے بھی ہیں اس کے اندر، تو وہ ان سارے جانوروں کی آپ کو ویڈیو ایک تو توڑ کے دے دیں گے اکیلے اکیلے جانور کی۔ یہ دیکھیں آپ گائے ماشاء اللہ 3,30,000 میں گائے لے لیں، بالکل ریزنیبل ہے، بڑی وزنی گائے ہے، نسل بڑی ہے گائے کی، ناف جالر بھی آپ کے سامنے ہے، وجود بڑا ہے، بچے ہی لیتے جائیں اس گائے سے، دودھ نہ بھی لے تو بڑے جمبو بچے دے گی انشاءاللہ۔ تو باقی کسی بھی قسم کی معلومات کے لیے آپ شاہ محمد سے کانٹیکٹ کریں۔ ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کرنی ہے آپ نے، فیس بک پہ، واٹس اپ کے گروپس میں، ڈیری سے ریلیٹڈ جو گروپس ہیں وہاں پر ہماری ویڈیو کو شیئر لازمی کریں، فیس بک کے دوست بھی اور یوٹیوب کے دوست بھی۔